الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین کرام ایک اہم فیصلہ لیا گیا ہے رات کے اس دو بجے کے بعد کافی علماء کرام سے گفتگو رہی اور پھر آغائے احمد علی عابدی اور آغائے اشرف صاحب ان دونوں کی گواہی پر اور جو تحریراً ہم کو موصول ہوا ہے آیت اللہ العظمہ سیستانی صاحب کے دفتر سے کہ ہندوستان میں رویت ہلال عام ہوئی ہے کشمیر اور کارگل کے لیے ان دونوں کی گواہی کی بنا پر یہ اعلان کیا جاتا ہے کہ جیسے حجت الاسلام والمسلمین سید احمد علی عابدی صاحب اور حجت الاسلام سید اشرف علی غروی صاحب کی تصدیق کی بنا پر آیت اللہ العظمہ آغائے سیستانی دامز اللہ کے دفتر سے اعلان رویت تحریراً ثابت ہونے کے بعد حیدرآباد میں بھی عید الفطر انشاءاللہ کل یعنی آج 10 اپریل بروز چہارشنبہ منائی جائیں گی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی وہ علماء کے پاس ہے. عید وہی دفتر سیستانی صاحب کے پاس ہے. فون پہ بات ہوئی دونوں نمائندوں سے, ان کے جو ہندوستان میں دونوں نمائندے ہیں ان سے بات ہوئی ہے, اور احمد علی عابدی صاحب سے بات ہوئی, غروی صاحب سے بات ہوئی. ان کی تحریر کو جب موصول کیا گیا, تحریر کو پڑھا گیا, اس کے بعد ہی یہ فیصلہ لیا جاتا ہے. والسلام علیکم. اسی لیے کافی وہ جب تک موصول ہونے میں وقت لگا, اسی لیے آپ تمام کو یہ اطلاع لیٹ دی جا رہی ہے کہ 10 اپریل یعنی آج کے دن عید الفطر منائی جائے گی بروز چہارشنبہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.